अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। आप हैं इस वक्त हमारे खूबसूरत से पेज यानी ऑनलाइन स्टोरीज कॉर्नर पर। मैं हूं अनम इकबाल जो लेके आती हूं आप सबके लिए किस्से, कहानियां और आप बीतियां, और इसके साथ साथ हकीकी ज़िंदगी पर मबनी वाक़यात। आज भी आपके सामने मैं एक ऐसा वाक़या लेकर आई हूं जिसे सुनने के बाद आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। ये 15 साल पुराना वाक़या है। इन दिनों अली और जिब्रान मेडिकल के स्टूडेंट हुआ करते थे, यानी कि वो मुस्तकबिल के डॉक्टर बनने जा रहे थे। एक दिन वो क्लास में इंसानी ढांचे के बारे में पढ़ रहे थे कि अचानक से टीचर की आवाज़ आई, डियर स्टूडेंट्स, कल से इस्लामी त्यौहार के सिलसिले में जो 2 छुट्टियां आपको हो रही हैं, उन छुट्टियों के बाद आपका पूरे इंसानी ढांचे के बारे में टेस्ट है। जो ये टेस्ट क्लियर ना कर सका वो अगले इम्तिहान के लिए क्वालिफाई नहीं कर सकता। घर आकर अली और जिब्रान को पूरा यकीन था कि वो इस टेस्ट में फ़ेल हो जाएंगे, क्योंकि अभी तक उनके जहन में इंसानी ढांचे की खोपड़ी की हड्डियों के नाम तक याद ना हो सके थे। वो दोनों किताब खोले, इंसानी ढांचे पर लिखा हुआ मजमून पढ़ रहे थे कि अचानक अली बोला, अगर हम कहीं से एक इंसानी खोपड़ी ले आएँ तो हमारा काम बन सकता है। हम खोपड़ी को सामने रखकर अच्छी तरह से खोपड़ी की साथ के नाम याद कर सकते हैं। जिब्रान ने कहा, अरे भाई, ये जो हम अपने मोबाइल पर नेट से खोपड़ी की मालूमात और फ़ोटो निकाल कर सामने रखे हुए हैं, इससे क्या बात नहीं बन सकती? अली ने जवाब देते हुए कहा, मुस्तकबिल के डॉक्टर जिब्रान साहिब, हाथ में पकड़ी हुई चीज़ की बात ही कुछ और है। माना कि नेट पर सब कुछ है, मगर ये सब सिर्फ मोबाइल की स्क्रीन की हद तक ही अच्छा लगता है। तुम मेरी बात पर गौर तो करो, तुम्हें समझ आ जाएगी कि जब हम खोपड़ी को अपने हाथों में पकड़कर इसमें मौजूद हड्डियों की साख्त का मुतालिया करेंगे तो हम कितनी आसानी से अपना टेस्ट याद कर सकते हैं। इस टेस्ट में हम दोनों का अच्छे नंबर्स लेना लाजमी है, वरना 2 माह पहले जो टेस्ट हुआ था इसमें भी हमारे कम नंबर आए थे और हमारे टीचर डॉक्टर अयाज साहिब हम पर कितना नाराज़ हुए थे। अली की तकरीर सुनने के बाद जिब्रान भी इस बात पर मान गया कि अगर किसी जगह से खोपड़ी मिल जाए तो वाकया बहुत आसानी हो जाएगी। अपना कल वाला टेस्ट क्लियर करने में जुगाड़ लगाते हुए जिब्रान ने अपना मोबाइल पकड़ा और उसका इंटरनेट बंद कर दिया और अली से मुखातिब हुआ, डॉक्टर अली साहिब, ये खोपड़ी वगैरह बाज़ार में तो फ़रोख्त होती नहीं, तो मेरे स्वीट दोस्त ये आएगी कहाँ से? अली बोला, भाई, इस बात का तो यही हल है कि शहर से बाहर जो कब्रिस्तान है उसके गोरकन से रब्ता किया जाए। वो मेरा थोड़ा बहुत वाकिफ़ भी है। मैं कल कॉलेज से छुट्टी कर लूँगा और शाम को जाकर उनसे मिलूँगा। बल्कि ऐसा करना, तुम भी कल शाम को आ जाना, हम इकट्ठे चलेंगे। दूसरे दिन शाम को अली और जिब्रान अपनी बाइक पर शहर से बाहर वाले कब्रिस्तान में जा पहुँचे, जहाँ का गोरकन आसिफ का, जो कि अली का बड़ा भाई था, उसका दोस्त था, इसलिए अली का भी वो थोड़ा बहुत वाकिफ़ था। गोरकन का मकान कब्रिस्तान के साथ ही था। जब अली ने दरवाजे पर दस्तक दी तो गोरकन ने दरवाज़ा खोला और वो अली को देखकर पहचान गया और बोला, खैर तो है ना अली भाई, आज कैसे आना हुआ? कहीं कोई फोतगी? अली ने बात काटते हुए कहा, नहीं नहीं सिराजुद्दीन, हमारे यहाँ कोई फोतगी नहीं हुई और सब खैर खैरियत है। बस तुमसे कुछ काम पड़ गया था। क्या हम यहाँ खड़े रहकर ही बातें करेंगे? अरे नहीं बाबूजी, आप अंदर आ जाइए। आज वैसे भी मैं अकेला हूँ। मेरी बीवी अपने बच्चों के साथ वालिदैन के घर गई हुई है। गोरकन ये कहता हुआ अपनी सादा सी बैठक में दोनों को ले गया। जैसे ही वो चारपाई पर बैठे, गोरकन उनके मना करने के बावजूद बोतल लेने घर के अंदर चला गया। कुछ देर के बाद वो नमूदार हुआ। उसके हाथ पकड़ी ट्रे में बोतल और निमको वगैरह मौजूद थी। ये सब कुछ खाने पीने से फारिग होकर अली अपने मतलब की बात पर आ गया। पहले उसने जिब्रान का तारुफ करवाया, फिर अपने मेडिकल कॉलेज में पढ़ने के बारे में बताया और फिर अपनी असली बात पर आ गया। जब उसने गोरकन से कहा, हमको एक इंसानी खोपड़ी चाहिए, तो गोरकन ने चौंक कर उनकी तरफ देखा। उसी वक्त अली ने 500 रुपये का नोट ज़बरदस्ती उसकी जेब में डाल दिया। गोरकन ने पहले खोपड़ी निकाल कर देने से माजरत कर ली, मगर जब अली ने उसको यकीन दिलाया कि वो खोपड़ी किसी गलत मकसद के लिए इस्तेमाल नहीं करना चाहते, वो मेडिकल के स्टूडेंट हैं, इसलिए वाकई उनको ज़रूरत है, तो गोरकन ने ये कहते हुए खोपड़ी निकाल कर देने पर रजामंदी जाहिर की। ठीक है साहब जी, मगर इसकी कुछ मज़ीद कीमत देना होगी आपको। अली ने मज़ीद 500 रुपये देते हुए उससे कहा कि हम कब तक आकर अपनी खोपड़ी ले जाएं। गोरकन ने उनको रात 10 बजे आने का कहा।
وہ واپس چلے آئے۔ گھر آ کر جبران نے علی کو کہا، علی یار، میں تو پہلی مرتبہ اتنی رات گئے قبرستان جاؤں گا، مجھے کہیں کوئی روح ہی نہ چمٹ جائے۔ تو علی ہنستا ہوا بولا، ارے بیوقوف، تو میں کیا روز قبرستان جاتا ہوں؟ کیا میں کفن چور ہوں؟ تم گھبراؤ نہیں، گورکن ہمارے ساتھ ہی ہوگا۔ رات 9 بجے کے قریب علی نے گھر والوں سے بہانہ بنا کر 2 گھنٹوں کی اجازت مانگی کہ ان کا ایک دوست بائک سے گر کر زخمی ہو گیا ہے اور وہ اسے ہسپتال دیکھنے جا رہا ہے۔ جبران بھی اس کے ساتھ ہوگا۔ اگرچہ ابو جان نے اس کو اجازت دے دی مگر ان کی آنکھوں میں شک کے سائے واضح طور پر دیکھے جا سکتے تھے۔ خیر وہ گھر سے نکلا تو ہلکے بادلوں میں بجلی رہ رہ کر چمک رہی تھی۔ جبران کو لے کر جب وہ شہر سے باہر بڑے قبرستان کی سڑک پر مڑے تو موسم مزید خراب ہوا۔ ہلکی ہلکی ہوا چلنے لگی اور موسم بجلی چمکنے پر مزید پراسرار ہو گیا۔ قبرستان کے قریب ہی گورکن کا مکان تھا۔ گورکن کو ساتھ لیا گیا۔ گورکن نے کھودنے والی کدال اور ایک ٹارچ ہاتھ میں پکڑی ہوئی تھی۔ قبرستان کے گیٹ میں داخل ہوتے ہی جب بجلی چمکی تو ایک لمحے کے لیے ان کو قبروں کی طویل قطار نظر آئی۔ تب ان دونوں کے دل خوف سے دھڑکے۔ جبران نے ایک لمحے کے لیے سوچا کہ وہ واپس چلا جائے مگر پھر دوست کے ساتھ ہونے کا حوصلہ پا کر وہ بھی آگے بڑھتا گیا۔ قبرستان کے درخت چمکتے ہوئے بجلی میں نظر آ جاتے ورنہ ان کے سائے کالے گارے رنگ کے نظر آ رہے تھے، جیسے بہت ساری چڑیلیں ایک ساتھ کھڑی ہوں۔ کچھ دور چلنے کے بعد گورکن بولا، صاحب یہ قبر کسی وقار صاحب کی ہے اور میں نے دیکھا ہے اس کی دیکھ بھال کو بہت کم ہی لوگ آتے ہیں، یعنی کہ اس کے وارث، تو میں آپ کو اس کی کھوپڑی نکال کر دیتا ہوں۔ یہ کہہ کر اس نے اپنا بیلچہ جو اس نے اپنے ہاتھ میں پکڑا ہوا تھا اس سے قبر کی مٹی ہٹانے لگا۔ علی بابو، گورکن نے ہدایت دیتے ہوئے کہا، آپ یہ ٹارچ صرف اس قبر پر رکھو، ادھر ادھر روشنی نہ کرنا۔ جبران ایک طرف کھڑا تھا جو کہ یہ قبرستان کا خوفناک منظر دیکھ رہا تھا۔ ڈر کے مارے اس کا پسینہ چھوٹ رہا تھا مگر وہ اپنی بے عزتی کے ڈر سے واپس نہیں جا رہا تھا۔ تھوڑی دیر کے بعد گورکن نے مٹی ہٹا دی اور پھر پتھر کی سیل اس سے ذرا سی ہٹائی اور پھر چند ہی لمحوں میں پوری قبر اوپن ہو چکی تھی۔ اب تو ٹارچ پکڑ کر کھڑے علی کا دل بھی نامعلوم خوف سے گھبرا اٹھا۔ ہاتھ میں ٹارچ ہونے کے باوجود قبر کے اندر دیکھنے کی اس کی ہمت نہ ہو رہی تھی۔ اس نے وقت کاٹنے کے لیے گورکن سے سوال کیا، سراج دین، تم کو ڈر نہیں لگتا قبرستان میں؟ تو وہ بولا، صاحب اگر ہم ڈر گئے تو پھر پیٹ کیسے بھرے گا ہمارے بچوں کا؟ ہمارے تو باپ دادا کا یہی کام تھا جو کہ اب میں کر رہا ہوں۔ کچھ دیر کے بعد گورکن نے جب اپنا ہاتھ قبر سے نکالا تو اس کے ہاتھ میں خربوزے کی طرح پکڑی ہوئی کھوپڑی موجود تھی، جسے دیکھ کر جبران علی بھی گھبرا گیا۔ گورکن نے اپنی جیب سے کالے کپڑے کا تھیلا نکالا اور خربوزے کی طرح انسانی کھوپڑی کو اس میں ڈال دیا۔ پھر وہ تھیلا ایک سائڈ پر رکھ کر قبر بند کرنے لگا۔ کچھ وقت کی محنت کے بعد قبر بند ہو گئی۔ تب گورکن نے مٹی دوبارہ قبر پر ڈال دی اور ہاتھ جھاڑتے ہوئے کہنے لگا، یہ لو اپنی مطلوبہ چیز۔ علی اب اس تھیلے کو پکڑتے ہوئے بھی گھبرا رہا تھا مگر کافی حوصلہ کر کے اس نے تھیلا جیسے ہی پکڑا تو اس کو لگا جیسے اس کی اپنی زندہ سلامت کھوپڑی جو اس کے کاندھوں کے اوپر تھی اس میں گرمی سی بھر گئی ہو۔ گرمی لگنے کا یہ سلسلہ جب ختم ہو گیا تو دونوں اپنے دل میں گھبراہٹ لیے گورکن کے گھر کی طرف چل دیے۔ گورکن کے مکان کے قریب آتے ہی 500 مزید اسے پکڑا دیے گئے۔ بائک اسٹارٹ کر کے کھوپڑی والا تھیلا اس کی سائڈ پر لٹکا دیا گیا۔ جب وہ جبران کے گھر کے قریب آیا تو جبران اتر گیا۔ تب علی نے کھوپڑی اس کو پکڑا دی۔ پہلے تو جبران ڈر رہا تھا مگر علی نے اس سے کہا، تمہارے پاس لوک والی الماری ہے، تم اس کو الماری میں رکھ کے لوک لگا دینا۔ میری الماری کا لوک خراب ہو گیا ہے تو لہٰذا میں لے کر نہیں جا سکتا کیونکہ گھر کا کوئی بھی فرد اس کو دیکھ سکتا ہے۔ جبران یہ وجہ سن کر کھوپڑی اپنے ساتھ لے کر جانے پر آمادہ ہو گیا۔ گھر کے اندر جا کر اس نے سب سے پہلے تھیلا الماری میں رکھ کر لوک لگا دیا۔ کھانا کھا کر ابھی وہ سونے ہی جا رہا تھا کہ اچانک اس کو ایک زوردار چیخ کی آواز سنائی دی۔ وہ گھبرا کر اپنے کمرے سے باہر نکلا تو جبران کے بڑے بھائی اپنے چھوٹے بیٹے کو زمین سے اٹھاتے ہوئے نظر آئے۔ کیا ہوا بھائی جان؟ وہ گھبرا کے بولا۔ اسی وقت اس کو اپنے بھتیجے کے سر سے خون نکلتا ہوا نظر آیا۔ یہ کیا ہوا بھیا؟ وہ چلایا۔ جلد ہی اسے معلوم ہو گیا کہ اس کا بھتیجا صحن کے اندر برآمدے میں داخل ہو رہا تھا کہ اس کے سر پر چھت سے سیمنٹ کا درمیانی ٹکڑا ٹوٹ کر آ لگا
جس کی وجہ سے اس کے سر پر چوٹ آئی۔ فٹافٹ محلے کے مقامی ڈاکٹر کو بلایا گیا، جس نے اس بچے کو اپنے چھوٹے سے کلینک میں لے جا کر اس کی مرہم پٹی کی۔ خدا کا شکر ہے کہ سر کی ہڈی نہیں ٹوٹی، مقامی ڈاکٹر بولا۔ بچے کو گھر واپس لایا گیا تو کافی رات ہو چکی تھی۔ بچے کو جو دوا دی گئی تھی اس میں سکون کی دوا موجود تھی۔ جب وہ سونے لگا تو جبران نے خدا کا شکر ادا کیا اور اپنے کمرے میں آ گیا کہ خدا کا شکر ہے بچہ بچ گیا ہے۔ کمرے میں آ کر اس کو ایک عجیب سا خیال آیا کہ علی اور اس نے چونکہ ایک مردے کی کھوپڑی نکالی تھی قبر سے، تو ہو سکتا ہے کہ بچے کو جو چوٹ لگی ہے اور وہ بھی اس کے سر پر، تو کیا یہ مردے کا انتقام ہو سکتا ہے؟ ابھی وہ یہ سب سوچ ہی رہا تھا کہ علی کی کال آ گئی۔ علی نے سب سے پہلے فون پر ننھے میاں کی خیریت معلوم کی۔ تبھی جبران نے اس کو اپنا یہ خیال بتایا، ہو سکتا ہے علی کہ مردے کی روح ہم سے بدلہ لے رہی ہو، جبھی تو میرے بھتیجے کے سر پر چوٹ لگی ہے۔ علی یہ سن کر بہت زیادہ ہنسا۔ ارے بابا، یہ 21ویں صدی اور 4G کا زمانہ ہے، یہاں روحیں وغیرہ انتقام نہیں لیتی۔ ویسے بھی یہ 1800 سن کا زمانہ تو ہے نہیں جو تم مجھے روحوں اور مردوں سے ڈرا رہے ہو۔ جناب جبران صاحب، مستقبل کے ڈاکٹر، اگر تمہارا یہی حال رہا تو تم آگے ڈاکٹری کیسے کرو گے؟ تم اپنے مریض کو اگر وہ کسی وجہ سے مر گیا دیکھ کر ہسپتال سے بھاگ جاؤ گے؟ علی جبران کی بات پر دل کھول کر ہنسا۔ آخر میں اس نے یہ کہتے ہوئے فون بند کر دیا، کھوپڑی کو سامنے رکھ کر اس کی ساکت پر غور کرنے کا منصوبہ میرا تھا۔ اگر مردے کو انتقام لینا ہے یا ڈرانا ہے تو وہ مجھ کو ڈرائے۔ علی کو کیا معلوم تھا کہ وہ جن باتوں کا مذاق اڑا رہا ہے، تقدیر ان سب باتوں کو سچ کرنے جا رہی تھی۔ اوکے، گڈ بائے ڈاکٹر جبران، کل 10 بجے میں آپ کی طرف آؤں گا۔ یہ کہہ کر اس نے فون بند کر دیا۔ جبران نے بھی فون بند کر کے ایک طرف رکھا، پھر وہ یہ سوچتے سوچتے سو گیا کہ وہ ویسے ہی ڈر رہا ہے۔ بھلا جو زمانہ آج کل چل رہا ہے، اتنے جدید زمانے میں روحوں اور مردوں کا کیا ڈر؟ جبران کا فون ایک زوردار آواز سے بج اٹھا۔ وہ گہری نیند سے تھوڑا سا جاگا، مگر اس نے یہ دیکھے بنا کہ اس خراب موسم میں کون فون کر رہا ہے، اس نے فون بند کیا اور سو گیا۔ ابھی اس کو سوئے 15 منٹ ہی ہوئے ہوں گے کہ اس کے کمرے کا دروازہ ایک زوردار دھماکے سے کھلا۔ اس کے بڑے بھائی کی آواز نے جبران کو جگا دیا۔ اس کے سوئے ہوئے دماغ میں جب بڑے بھائی کی آواز آئی تو وہ اٹھ کر بیٹھ گیا۔ کیا ہوا بھیا؟ جبران جلدی اٹھو۔ گہری نیند سے جاگے جبران کے دماغ میں یہ بات آئی، کہیں اس کے بھتیجے کی طبیعت مزید خراب تو نہیں ہو گئی؟ بھیا، کیا شیراز ٹھیک ہے؟ اس نے پوچھا۔ ہاں وہ ٹھیک ہے، تم جلدی آؤ، علی کی طرف جانا ہے۔ علی کی طرف؟ کیوں، کیا ہوا؟ اس وقت تو صبح کے 5 بج رہے ہیں۔ جبران، زیادہ سوال مت کرو، لگتا ہے تمہارا دماغ ابھی تک سو رہا ہے۔ تم کو علی کے بابا نے فون بھی کیا تھا، مگر تم نے فون ہی آف کر دیا، تبھی تو انہوں نے ایمرجنسی میں ہم کو اطلاع دی کہ علی اب اس دنیا میں نہیں رہا۔ بھیا نے ایک بہت بڑا بم جبران پر گرا دیا۔ علی کو کیا ہوا بھیا؟ وہ جنونی انداز سے بولا۔ صبر کرو میرے بھائی۔ علی رات کمرے میں سویا ہوا تھا کہ اچانک اس کے کمرے سے زوردار آواز آئی۔ اس کو دونوں بڑے بھائی اور اس کے ابا جب کمرے میں گئے تو انہوں نے ایک ہولناک منظر دیکھا کہ کمرے کی چھت سے پنکھا ٹوٹ کر آصف کے بھائی علی پر لگا ہوا تھا، اور وہ بیچارہ علی سوتے ہی اپنی کھوپڑی پر ٹوٹ جانے سے یہ دنیا چھوڑ کر چلا گیا۔ جبران نے جب یہ ہولناک بات سنی تو اس کا دل بھی ڈولنے لگا۔ بے ہوش ہوتے ہوتے صرف اس کے دماغ میں یہ بات آ رہی تھی کہ جس مردے کی کھوپڑی ان دوستوں نے نکالی تھی، آخرکار اس نے اپنا انتقام علی سے بھی لے لیا۔ اب اس کی باری ہے۔ علی کی کھوپڑی ٹوٹ گئی، وہ اس دنیا سے تو چلا گیا، اب وہ اس کو بھی نہیں چھوڑے گا۔ جب جبران کو ہوش آیا تو اس کے عزیز ترین دوست کا جنازہ تیار تھا۔ اگرچہ اس کی طبیعت بہت زیادہ خراب تھی، مگر اس نے ضد کر کے اپنے عزیز دوست کی ڈیڈ باڈی دیکھی۔ چہرہ تو کپڑے کے نیچے چھپا دیا گیا، کیونکہ کھوپڑی کی ہڈی ٹوٹنے کی وجہ سے چہرہ دیکھنے کے قابل نہ تھا۔ اتفاق دیکھیں، علی کا جنازہ بھی اسی قبرستان میں لے جایا گیا جہاں سے 24 گھنٹے پہلے وہ کھوپڑی نکال کر لے گیا تھا۔ اس کی قبر بھی اسی کی تار میں تھی جس کے شروع میں علی اور جبران ایک پرانی قبر سے کھوپڑی نکال کر لے گئے تھے۔ علی کے جنازے پر جبران کو نہ لے کر جایا گیا کیونکہ بے پناہ صدمے سے اس کی طبیعت بہت زیادہ خراب تھی۔ علی کی المناک موت لوگوں کے لیے تو پنکھا گرنے سے ہوئی تھی، مگر صدمے سے گمسم جبران اچھی طرح جانتا تھا کہ یہ مردے کے انتقام کی وجہ سے پنکھا گرا تھا، اور وہ بھی ٹھیک اسی جگہ پر، یعنی کھوپڑی پر۔
मुर्दे की तो वो खोपड़ी निकाल कर लाए थे। अली की मौत के 3-4 दिन बाद जिब्रान की तबीयत कदरे बेहतर हुई तो उसने खोपड़ी वाला थैला अलमारी से निकाला। तब अचानक उसे महसूस हुआ कि खोपड़ी की आंखों की जगह से रोशनी निकल रही है। उसने बाहर आकर बाइक स्टार्ट की, घर वालों से बहाना बनाकर कब्रिस्तान वाली सड़क पर आ गया। कब्रिस्तान में आकर उसने गोरकन को तलाश किया तो पता चला कि वो कब्रिस्तान के जनूबी हिस्से में काम कर रहा है। जिब्रान का ये प्रोग्राम था कि वो गोरकन को खोपड़ी वापस कर देगा और 3-4 दिन अली की कब्र पर बैठकर काफ़ी देर तक कुरान पाक पढ़ेगा। गोरकन जैसे ही उसको मिला, पहले तो उसने अली की अलफनाक मौत पर अफसोस का इजहार किया। फिर जब जिब्रान ने उसको खोपड़ी दी और कहा कि इसको रात को कब्र में खोद कर डाल देना, तो वह हैरान हुआ। उसने पूछा, ये तो आपको मेडिकल के कामों में चाहिए थी ना, अब क्यों वापस कर रहे हैं? जिब्रान ने बहाना बनाते हुए कहा कि अब कॉलेज वालों ने अपने पास से इंसानी ढांचे के हिस्से दे दिए हैं तो अब ये उसको दरकार नहीं है। ये झूठ बोलते हुए उसको अली याद आया कि इस मनहूस खोपड़ी ने अपना इंतकाम लेते हुए अली को भी इस कब्रिस्तान में पहुंचा दिया है जहां से वो चंद दिन पहले अपने कदमों पर चलकर हंसता मुस्कुराता खोपड़ी लेकर गया था। साहब, गोरकन की आवाज़ सुनकर जिब्रान दुनिया में वापस आया। ये तो बहुत अच्छी बात है कि आप खोपड़ी वापस रखे हैं। ये तो अली साहब के बार बार कहने और वाकफियत की वजह से मैंने निकाल कर दी थी, वरना ऐसा करना बहुत बड़ा गुनाह है। इससे मुर्दा भी बेचैन हो जाता है। ठीक है सिराजुद्दीन, तुम खोपड़ी वाला ये थैला रखो और ये 500 रुपये भी रखो। तुम आज ही रात इसको कब्र में रख देना और मुझे बता भी देना ताकि मुझे इत्मीनान हो जाए। ओके साहब। गोरकन ने थैला और 500 रुपये पकड़े और उनको अपनी बैठक की अलमारी में रखने के लिए चल पड़ा। उधर जिब्रान कब्रिस्तान के मेन गेट पर खड़ी अपनी बाइक को स्टार्ट करके जब वापस मुड़ने लगा तो उसे कब्र का एक कुतबा नजर आया, जिसको देखकर उसके दिल की धड़कन बंद हो गई, जिस्म में सनसनी दौड़ गई। बिल्कुल नई नई कब्र पर लगे कुतबे पर लिखा था, अली ज़फ़र वल्द मोहम्मद ज़फ़र, तारीख़ वफ़ात 28 अप्रैल। ये ताज़ा कब्र उसके दोस्त अली की थी और ये खोपड़ी के इंतकाम का सबूत थी। जी तो प्यारे बहन भाइयों, इस वाक़ये से आपको क्या सबक मिलता है मुझे कमेंट में लाजमी बताइएगा। जाते जाते मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक करिए और कमेंट करना लाजमी याद रखिएगा। और हाँ, बेल आइकन को लाजमी दबाइए। इससे ये होगा कि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।